औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ डेली हॉरोस्कोप से। आज 12 मार्च और मंगल का दिन है और यकम रमज़ान है। आप सबको रमज़ान की मुबारक हो। आपकी डेली हॉरोस्कोप के साथ हाज़िर हैं। आज का दिन कैसा रहेगा एरीज से लेकर पाइसेस तक, बुर्ज हुमल से लेकर बुर्ज हूत तक एक जायज़ा लेते हैं मुख्तसर इस वीडियो में। आज के दिन के लिए जो ज़िक्र है वो है या सलामों का। या सलामों 313 बार वेद करें अब्बला खसास दफ़ा तुलसीब के साथ तमाम बुर्जों के लिए। और आज के दिन दालों का सदका जो है ज़रूरतमंदों में, मुख्तलिफ़ किस्म की दालें जो है वो राशन के तौर पे ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दें। और आज के दिन के हवाले से ख़ास तौर पर जो है वो लकी नंबर जो है आपका वो 3 है। तमाम बुर्जों के लिए आज का लकी नंबर जो है वो 3 जो है वो काम करेगा। आज आगाज़ करते हैं वीडियो का। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहें। अगर आप ज़ायदा सखारा से एक सवाल का जवाब फ्री जानना चाहते हैं या आप अपना लकी स्टोन के मतलब या मौफिक नगीने के मतलब जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, कौन सा स्टोन आपके लिए नाम और आपके बुर्ज स्टार के मुताबिक होता है, तो आप उसके लिए भी अपना नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ, अपनी अंदाज़ा उम्र जो है हमें व्हाट्सअप कर दें। स्क्रीन पर नंबर दिए गए हैं, आपको आपके पत्थर के मतलब भी मालूमात दी जाएंगी। इसके अलावा अगर आप कोई लो तैयार करवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे कमर, लोहे ज़ोहरा, लोहे ज़ोहल या सास्तारों की मुश्तरका लोहे तारत, तो कोई भी लो तैयार करवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर जो है उन पर दिए स्क्रीन पे आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। सबसे पहले एरीज बुर्ज हुमल। आज के दिन जो है मुखालफिन की चालों से आपको बचने की ज़रूरत होगी। बहुत सारे हासदीन, बहुत सारे मुखालफिन जो हैं वो ताक में है कि किसी तरीके से आपको कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो आपको आज बहुत केयरफुल होना पड़ेगा और आप कोशिश करें कि आप पॉजिटिव थिंकिंग के तहत अपनी कारकर्दगी से जो है, अपने काम से, अपने पॉजिटिव रवैये से जो है उनको शिकस्त दें और उसमें ज़्यादा आपके लिए बेहतरी का है। ये उसमें आपको एक अच्छे रिजल्ट भी मिलेगा और आप बिलावजह जो है उनकी जो है किसी भी नेगेटिव चार्जिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। टॉस बुर्ज सोर वालों के लिए कि आज का दिन आमदन और अखराजात में जो फ़र्क है वो काफ़ी बढ़ रहा है और ये फ़र्क आपको मुतफक्कर कर सकता है। आज आपको आमदन को बढ़ाने के लिए और अपनी एफ़र्ट को बढ़ाने के लिए आज के दिन आपको ख़ुसूसी तौर पे एफ़र्ट करनी होगी। ख़ुसूसी तौर पे इस हवाले से कोई ना कोई ऐसी स्ट्रेटजी बनानी होगी जिससे आमदन में इजाफा हो सकता हो। जेमिनी बुर्ज जोज़ा वालों के लिए कि आज के दिन जो है रूटीन के मामूलात से आप जो है वो यकसानियत महसूस करेंगे। आप एक अपनी मिजाज में, अपने मूड में बोरियत जो है उसको महसूस करेंगे और आज आपको अपने इर्द गिर्द और अपने आप में कोई नयापन पैदा करने की जो है वो कोशिश करनी होगी। आप इसके लिए कोई ना कोई एफर्ट भी करते हुए नज़र आते हैं आज के दिन। इसके बाद जो है कैंसर बुर्ज सरतान वालों के लिए कि आज अगर आप कोई इंटरव्यू देना चाहते हैं किसी जॉब के लिए तो आज का दिन आपके लिए बेहतर है। इसके अलावा अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब के लिए एफर्ट कर रहे थे, कोई इम्तिहान आपने दिया हुआ था, किसी कंपटीशन में आप आना चाहते थे, कोई बड़ी जॉब के लिए, छोटी जॉब के लिए, या आप अगर बड़ी कंपनी में काम कर रहे हैं तो मज़ीद किसी बड़ी कंपनी में जाने के लिए कोशिश करना चाहते हैं, तो आज का दिन जो है इस लिहाज से बेहतर है। आपको कोई अच्छी जो है वो खबर या अच्छी ऑफ़र जो है आज के दिन मिल सकती है। और आज के दिन जो है ख़ास तौर पर कुछ चैलेंजेस का सामना भी आपको हो सकता है और उन चैलेंजेस को सामना करने में आप कामयाब भी रहेंगे। ल्यू वालों के लिए ये कि आज लोगों का जो सर्द महज रवैया है वो आपको मायूस कर सकता है।
آپ لوگوں سے زیادہ توقعات وابستہ کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو بعض اوقات ان کے جو ہے رویے جو ہے اس سے مایوسی ہوتی ہے۔ ویرگو والوں کے لیے کہ آج آپ خوشگوار موڈ میں رہیں گے، آپ کو کوئی کامیابی، آپ کو بڑی کامیابی آج کے دن مل سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا موڈ جو ہے وہ بہتر رہے گا۔ آپ کی طبیعت میں جو نگیٹیوٹی تھی وہ کم ہوگی، آپ کی طبیعت میں جو ڈپریشن اور فرسٹریشن کے اثرات ہیں وہ بھی کافی حد تک آج کے دن کم ہوں گے۔ آپ ذہنی طور پہ آج اپنے آپ کو دماغی طور پہ جو ہے مطمئن اور فیلنگ وائز جو ہے بہتر محسوس کریں گے۔ لیبرا والوں کے لیے کہ آج کے دن جو ہے آپ کی کوشش کریں کہ اپنی کامیابیاں یا اپنے متعلق جو ہے آپ بہت زیادہ جو ہے اظہار نہ کریں۔ بہت زیادہ اپنی کامیابیوں کو اظہار کرنے سے آپ لوگوں کی نظروں میں آ سکتے ہیں، جس سے آپ کی کامیابیاں جو ہیں وہ بد نظری کا شکار ہو سکتی ہیں۔ اس لیے آج آپ کو بہت خاص طور پر احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اسکارپیو والوں کے لیے کہ آج کے دن جو ہے آپ اپنے مسائل جن کی وجہ سے آپ بہت پھنسے ہوئے ہیں، بہت الجھے ہوئے ہیں، بہت پریشان ہیں، تو اس کے لیے آپ کو آج مشورے کی اور رہنمائی کی ضرورت ہوگی۔ اور یہ مشورہ آپ کو آپ کے قریبی لوگ جو ہیں، جو آپ کے کوئی بڑے ہو سکتے ہیں، کوئی آپ کے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، عزیز و قارب ہو سکتے ہیں، یا آپ کو جاننے والے لوگ ہو سکتے ہیں، ان سے یہ مشورہ یا جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے۔ اس کے لیے جو مسائل ہیں ان کو سمجھنے کے لیے اور ان کے حل کے لیے آپ کو باقاعدہ ایک جو ہے لوگوں کی، اپنے ارد گرد کے قریبی مخلص لوگوں کی رائے جو ہے وہ لینی ہوگی۔ سیکریٹریس والوں کے لیے کہ آج کا دن، آج آپ کے لیے جو ہے وہ اس معاشی طور پہ بہت بہتر دن آ رہا ہے۔ آج آپ کو مالی طور پر اور معاشی طور پہ بھرپور فائدے ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دولت کمانے کے لیے یا دولت کو بڑھانے کے لیے آج کا دن جو ہے بہت اچھا دن ہے۔ کیپریکون والوں کے لیے کہ آج آپ اپنی خوراک کو بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی آپ کو، اور ایسی تمام غذائیں جن کو آپ بہت شوق سے کھاتے ہیں لیکن وہ غذائیں جو ہیں وہ اس میں جو طاقت کا عنصر ہے وہ کم ہے، تو آپ کو وہ چیزیں جو ہیں ترک کرنی ہوں گی۔ ایسی غذائیں جو ضروری نہیں کہ وہ آپ کو پسند ہو، تو لیکن وہ آپ کو غذائیت کی وجہ سے ان کو استعمال کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اور آج کے دن جو ہے خاص طور پر آپ اپنی صحت کو فوکس کریں گے، چاہے وہ آپ کی ورزش کی روٹین ہے یا چاہے وہ آپ کی ایکسرسائز کی روٹین ہے، اس کو دوبارہ بحال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایکیوریس ہونے کو کہ آج طبیعت پر جو ہے وہ جو ہے ضدی پن جو ہے وہ سوار رہے گا۔ ضد کی وجہ سے آپ بہت سارے ایسے کام جو آپ کے مزاج کے خلاف ہے لیکن آپ ضد بازی کی وجہ سے ان کاموں کو کر سکتے ہیں۔ آج کے دن آپ اختلاف جو ہے اگر کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کی کوئی وجہ نہیں ہوگی، لیکن صرف اور صرف ضد کی وجہ سے آپ کو اختلاف جو ہے اس کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو آج آپ کو اس معاملے میں اپنی بلا وجہ اپنی ضد کی تسکین سے بچنے کی ضرورت ہے۔ پائسیس والوں کے لیے آج کے دن آپ کو اظہار کرنے کا، اپنی گفتگو کرنے کا زیادہ موقع نہیں ملے گا۔ آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ آپ کی بات سے زیادہ جو ہے وہ گفتگو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج کے دن جو ہے آپ کے ارد گرد کے لوگ جو ہیں وہ آپ سے زیادہ اپنی باتیں آ کے شیئر کریں گے اور زیادہ اپنا جو بھی گفتگو ہے اس کو شیئر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج آپ کو اپنے اظہار کے لیے جو ہے وہ کرنے کا کوئی موقع نہیں ملے گا۔ آج آپ کو خاموشی سے جو ہے لوگوں کو مشورہ دینا ہوگا، لوگوں کی رہنمائی کرنی ہوگی، لوگوں کی باتوں کو غور سے سننے کی ضرورت ہے، لوگوں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ تو یہ ایک مختصر سا جائزہ ہے آج کے ہاروسکوپ کے حوالے سے۔ اگر آپ مزید کوئی کنسلٹنسی چاہتے ہیں، کوئی ذاتی استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے لکی اسٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں، یا کسی بھی قسم کی مزید کوئی لو تیار کروانا چاہتے ہیں، لو کے حوالے سے کوئی معلومات جاننا چاہتے ہیں، اسکرین پہ ہمارے نمبرز دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے اسکرین نمبرز پہ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو جو ہے آپ کو مکمل طور پہ جو ہے وہ رہنمائی دی جائے گی۔
آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔